ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أبدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المكين. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والآمنين والمطمئنين والمؤمنين والمذعنين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. بھئی یہ بہت بری رسم ہے، قرآن کی تلاوت ہوتی ہے اس وقت آپ لوگ شور مچا دیتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام بے شک برحق ہیں، لیکن تلاوت کے دوران جہاں کہیں حضور کا نام آئے، دل میں درود شریف پڑھیے، دل میں حق نبی کا نعرہ لگائیے، اس سے کوئی ممانعت نہیں ہے. لیکن قرآن کریم کی تلاوت کے دوران چپ رہنا فرض ہے اور خاموشی سے سننا فرض ہے. قرآن کریم کا ارشاد ہے، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اے لوگوں، جب قرآن کریم کی تلاوت کی جائے تو اس کو چپ کر اس کو سنو، خاموش رہو اس کی تلاوت کے دوران، تاکہ تمہارے اوپر رحمت ہو. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. غوث اعظم بمن بے سر ساما مدد، قبلہ دین مدد، کعبہ ایمان مدد، انتظار کرم تست من عینی را، اے خدا دیو خدا دین و خدا دا مدد. اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے، اے لوگو، مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کرواؤں گا، اور میری نعمتوں کا شکر کرتے رہو، اور ولا تکفرون، اور میری ناشکری مت کرو. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں ہمیں اور آپ کو اپنے ذکر جمیل کا حکم دیا ہے، اور وہ اگر یہ حکم ہم کو نہ دیتا تب بھی اس کا شکر اور اس کی یاد
انسانوں پر، تمام ذوی العقول پر واجب ہوتی، اور بے شک واجب ہے، اس لیے کہ اس میں کوئی کلام نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تمام خلق پر نعمتوں کا، برکتوں کا، رحمتوں کا فیض برسانے والا ہے. منہ حقیقی ہے، اور جو احسان کرتا ہے تو یہ ہمارے اور آپ کے جبلت میں، فطرت میں، یہ بات ہمارے آپ کے عقول میں، اذہان میں رچی بسی ہے کہ جو ہمارے آپ ہم پر احسان کرتا ہے، ہم اس کی یاد کرتے ہیں، اس کا شکر کرتے ہیں، اور ہمارے ساتھ جو اچھائی کرتا ہے تو مثل بھی مشہور ہے، اور یہ آئے دن کا روزمرہ کا مشاہدہ ہے کہ احسان کرنے والے کا آدمی بے نام اولان ہو جاتا ہے. الانسان عبد الاحسان، انسان جو ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ احسان کا بندہ ہوتا ہے، محسن کا بندہ ہوتا ہے. ایک محسن کا دوسرا انسان جو ہے، ایک انسان محسن کا محسن الیہ، جس کی طرف احسان کیا گیا وہ بندہ ہو جاتا ہے. تو ہمارے اور آپ کے جب آپس میں یہ معاملہ ہے تو بولو، محسنوں کو محسن بھی تو اسی نے بنایا. احسان کرنے والوں کو احسان کرنے والا بھی جو ہے کس نے بنایا؟ اسی نے بنایا. تو اگر یہ آیت کریمہ نہیں ہوتی، جب بھی ہمارے اور آپ کے معاملات میں، محاورات میں، عادات میں جو بات ثابت ہو چکی ہے، اس کے مقتضا سے، اس کے تقاضا سے، اس منعم حقیقی کا شکر ہزار بار، لاکھ بار، بے شمار بار واجب تھا اور بے شک واجب. اور انسانوں میں تو ایسے ہیں کہ اس نے احسان کیا، آپ نے اس کے بدلے میں احسان کر دیا، اس کا احسان اٹھ گیا. انسانوں میں، سب انسانوں کی نہیں بات ہو رہی ہے، ماؤ شما جیسے انسان ہیں، معمولی انسان احسان کرے دوسرے معمولی انسان کی طرف، اور وہ احسان کا بدلہ احسان سے دے دے، احسان اٹھ جاتا ہے، احسان پھر نہیں رہتا. حل جزاء الاحسان الا الاحسان، ہے نا؟ کیا احسان کا بدلہ کچھ اور ہے سوائے احسان کے؟ احسان ہی احسان کا بدلہ ہے. تو ہمارے اور آپ کے احسان کا تو بدلہ ہو جاتا ہے، لیکن وہ ایسا محسن حقیقی ہے کہ اس کے ایک احسان کا بدلہ نہیں ہو سکتا. بولو بھائی، ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا. اور وہ خود فرماتا ہے، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شمار کرنے چلو، لا تحصوها، تو تمہیں اس کی مجال نہیں ہے کہ تم اس کا شمار کر سکو، اس کی شمار نہیں کر سکو گے. زندگیاں تمہاری ختم ہو جائیں گی، لیکن اللہ کے ایک احسان کا بھی شمار تم نہیں کر سکتے. اس کے تو احسانات جو ہیں وہ بے کراں ہیں، بے پایا ہیں، ایک احسان کا بھی شمار نہیں کر سکتے. بدلہ دینے کے درکنار. بولو بھائی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اور مجھے جو ہے زندگی دی کہ نہیں دی؟ ہے نا؟
دعا کرو کہ یہ زندگی جو ہے اللہ کی یاد میں اور رسول اللہ کی یاد میں اور اولیاء اللہ کی یاد میں کٹ جائے, ہے نا بھائی؟ اور یہ زندگی اللہ کی یاد میں کٹے, رسول اللہ کی یاد میں کٹے, اولیاء اللہ کی یاد میں کٹے, تو خدا کی قسم زندگی ہے. اور وہ زندگی جو معاذ اللہ اللہ سے غافل ہو کر کے, رسول اللہ سے غافل ہو کر کے, اولیاء اللہ کے دربار سے دور ہو کر کے, ان سے بیگانہ ہو کر کے کٹے, تو بیگانوں کی زندگی زندگی نہیں ہے, وہ جیتے جی جو ہے موت. کیوں؟ اللہ اکبر. ہماری اور آپ کی زندگی جو ہے وہ قائد ہے میاں, ہماری اور آپ کی زندگی جو ہے وہ یاد سے ہے. ہمارے لیے جو ہے متاع حیات اور متاع زندگی اور مجسم بعین ہی زندگی جو ہے ہمارے لیے یہی یاد اللہ ہے, یہی یاد رسول ہے, یہی یاد اولیاء اللہ ہے. اللہ اکبر. اور اسی کا دوسرا نام جو ہے وہ کیا ہے میاں؟ اسی یاد کا دوسرا نام جو ہے وہ علم ہے. دوسرا نام اس کا کیا ہے میاں؟ علم ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس علم کے جلوے جو ہے کچھ عام کیے ہیں, کچھ خاص کیے ہیں. عام جلوہ یہ ہے اللہ اکبر کے جو اللہ نے محمد الرسول اللہ کے سفید میں ہر مسلمان کو عطا کر, ہر مسلمان کو عطا فرمایا ہے. وہ کیا ہے کہ اجمالی عرفان اپنی اپنی بساط کے مطابق سب کو کچھ نہ کچھ اللہ کا ہے, کچھ نہ کچھ محمد الرسول اللہ کا ہے, کچھ نہ کچھ اولیاء اللہ کا ہے. اور ان کا ہم کو عرفان ہے تو ہم ان کی یاد کرتے ہیں, ہم ان کی جو ہے کیا کرتے ہیں؟ یاد کرتے ہیں. اللہ اکبر. اور اسی یاد سے خدا کی قسم ہم زندہ رہتے ہیں. اور ہم نہیں زندہ رہتے ہیں, ہم زندہ رہتے ہیں تو ہمارے سفیل میں وہ بھی زندہ رہتے ہیں جو نبی کو مردہ کہتے ہیں, جو اولیاء کو مٹی کرتے ہیں. قرآن کریم کا ارشاد ہے, میں نہیں کہتا مجھ کی سنا, اللہ مسلم شفیعنا وحبیبنا وکریمنا ومولانا محمد معدد الجود والکرم والہ وصحبہ وبارک وسلم. میرا قرآن اللہ کا قرآن اپنے حبیب کے لیے کہہ رہا ہے, وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم. اے رسول, دنیا اگلی دنیا والوں کو, امتوں کو کس نے کس وجہ سے نیست و نابود کر دیا گیا کہ ان کا آج تک کوئی نام لینے والا نہیں ہے, نام و نشان نہیں ہے, نام و نشان نہیں ہے. ہزاروں بار میں کبھی ایک مرتبہ ان کا نام آ جاتا ہے, وہ بھی ایسا ہی گزرتا ہوا. کبھی کتابوں میں نظر پڑ جاتا ہے ان کا قصہ, وہ بھی گزرتا ہوا. اللہ اکبر. نام و نشان باقی نہیں ہے. کیوں نہیں نام و نشان باقی ہے؟ انہوں نے محبوبان خدا انبیاء اور رسول اعظم کی شان میں گستاخیاں کی تو ان کو نیست و نابود کر دیا گیا. اگلی امتوں کا نام و نشان باقی نہیں رہا. لیکن اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تم عالمین کے لیے رحمت ہو, سب جہانوں کے لیے رحمت ہو, تو اب جو ہے اللہ اکبر تمہاری رحمت کا دامن ایسا وسیع ہے کہ مسلمانوں پر تو رحمت خاص ہے لیکن کافر پر بھی ایک رحمت کا جلوہ ہے. وہ یہ ہے کہ گستاخیاں کریں, فضل روکیں, نفس کے جویا رہیں اور تمہاری جو ہے شان گھٹانے کے طرفے رہیں تو تمہاری شان کو گھٹ نہیں سکتی. لیکن تم رحمت عام ہو تو اس کا
یہ فیض ہے کہ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اللہ ان کو کافروں کو دنیا میں ہلاک و برباد نہیں کرے گا, ان کا استحصال نہیں فرمائے گا. وانت فیہم جب تک تم ہیں, میرے رسول کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے تو کہنے والوں نے کہہ دیا کہ مر کے مٹی میں مل گئے, تو قرآن نے کہا کہ تمہارے منہ میں خاک ہے, اگر وہ مر کے مٹی میں مل جاتے تو کوئی جو ہے پہلے والا نہیں ہے. لیکن آج بھی دنیا پر جو ہے ناشکرے بستے ہیں, کافر بستے ہیں. آج بھی دنیا پہ جو ہے مومن اور کافر بستے ہیں, مومن بھی بستا ہے کافر بھی بستا ہے. تو یہ دنیا کی زندگی سب کے لیے عام ہے, تو معلوم یہ ہوا کہ تم بستا ہے انت بھی, اس لیے تم موجود ہو تو یہ موجود ہے, اگر تم نہ ہو تو یہ نہیں ہے. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, اور وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہان کی اور جان ہے دو جہان. بولو بھائی, انت فیہم نے ادو کو بھی لیا دامن میں, انت فیہم نے ادو کو بھی لیا دامن میں, اور ایسے جاوید مبارک تجھے شہد آئی ہو. سب کہو انت فیہم نے ادو کو بھی لیا دامن میں, اور ایسے جاوید مبارک تجھے شہد آئیے دو. شہد آئیے دو کون ہے؟ امیر ہے. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وكريمنا ومولانا محمد المعذور بالجود والكرم العلي والصحبه وبارك وسلم. تو یہ تو رسول کے لیے وعدہ تھا, اور رسول کی حیات پر اور رسول کے زندگی پر یہ قرآن میں نشری فرمائی, اور رسول کے صدقے نے رسول کے جو خاکے پڑ ہیں, جو رسول کی خاکے پاکے برابر نہیں ہیں, جو رسول کے غلام ہیں, رسول کی امت میں ہیں, رسول کا سچا کلمہ, رسول کے کلمہ وہ ہیں سچے, ان کے لیے بھی وعدہ فرماتا ہے. وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون. ارے اے رسول, تم تو سب ہو, تمہارے صدقے میں زندہ ہیں یہ کافر, اور تمہارے غلامان غلام کے صدقے میں یہ کافر زندہ ہیں. اللہ جو ہے ان کو نیستی کا عذاب نہیں دے گا جب تک کہ تمہارے غلام استغفار کرتے رہیں. محمد مہدی الجود والکرم والی وصحابی والی وسلم. میں بولتے بولتے بھول گیا بول کیا رہا تھا. گرو شریف پڑھو اللہم صل علی محمد مہدی الجود والکرم والی وصحابی والی وسلم. اور گرو شریف سنائیے اللہم صل علی کریمنا و مولانا محمد بن عبد الکرم علی و صحابی علی وسلم. تو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو اپنی یاد کا حکم دیا, اور اس پر جیسے وعدہ فرمایا, کیا یہ کرم ہے, بالائے کرم ہے, ہم کو پیدا فرمایا, عقل دی, کھوٹے کھڑے کی تمیز دی, کون ہمارا منعم ہے, کون غیر منعم ہے, کون دوست ہے, کون دشمن ہے, کون خالق ہے, کون مخلوق ہے, سب کی ہم کو تمیز دے دیں گے. انا ہدیناہ السبیلا, ہم نے اس کو راستہ دکھا دیا, ہے نا. اب راستہ دکھا دیا, اما شاکرن و اما کفورا, یا تو وہ ہمارا شکر کرنے والا ہے یا وہ کافر ہوگا, ہمارا ناشکرا ہوگا. یہ ہم نے اس کو راستہ بتا دیا, اب وہ اپنے اختیار سے اس کو چاہے حاصل اس ڈگر کو پکڑ لے, چاہے اس ڈگر کو پکڑ لے,
اب کوئی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جبر نہیں ہے, اکراہ نہیں ہے, چاہے اس کو پکڑے چاہے اس کو پکڑے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے کہ ہم کو وجود دیا, زندگی دی, اور ہم کو سمجھ عطا فرمائی. اور پھر سمجھ عطا فرمائی تو سمجھ نے کہا کہ جس نے پیدا کیا ہے, جو محسن حق کی ہے, اس کا شکر واجب ہے, اس کی یاد واجب ہے. تو سمجھ ہی نے کہا. اب سمجھ کی تصدیق میں آیت کریمہ اتری کہ جو تم نے سمجھائے وہ ٹھیک سمجھائے, اذکرونی میں تمہارا منعم ہوں, تم میری یاد کرو. اللہ اکبر. اب جب یاد کرو تو وہ کس لیے ہے یاد؟ اسی لیے ہے نا کہ وہ منعم ہے, منعم حقیقی ہے, نعمتیں دینے والا ہے. اللہ اکبر. اب جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر جو ہے ہماری یاد سے کوئی نعمت واجب نہیں تھی, اور نہ اس یاد سے ہماری کوئی نعمت واجب تھی. ہم یاد کرتے تو بھی کچھ نہیں واجب, اور ہم نہیں یاد کرتے تو بھی کچھ نہیں واجب. نہیں یاد کرتے تو اس کے انعام کے مستحق نہ ہوتے, اور یاد ہم نے کیا تو بھی اس کے انعام کے ہم مستحق نہیں ہیں, اس لیے کہ اس پر کچھ واجب نہیں ہے. لیکن یہ اس کا کرم ہے کہ اپنے ذمہ کرم پر لے لیا کہ اذکر کو مجھے یاد کرو گا تو میں تمہیں یاد کروں. بہادر شیخ اللہ تو بولو ہم اسے یاد کر رہے ہیں, یہاں ہماری یاد ہو رہی ہے نا, ہم یاد کر رہے ہیں یہاں, اور ہماری یاد ہو رہی ہے وہاں. اللہ اکبر. اور کیسی ہماری یاد ہو رہی ہے کہ غالب نے کہا تھا, اور غالب کے اس شعر کا مصداق جو ہے غالب نہیں ہے ہمیں. وہ کہتا ہے معاذ اللہ رب العالمین, وہ پہلا مصرع تو پڑھنے ہی کے قابل نہیں ہے, وہ تو اس کی بکواس ہے. وہ دوسرا مصرع کہتا ہے, پہلا مصرع جو ہے سنائے دیتا ہوں, اس پر منتخب مت کیجیے گا. ہے گرچ ہے کس کس برائی سے ولے بانی ہم, گرچ ہے کس کس برائی سے ولے بانی ہم, اور ذکر میرا مجھ سے بہتر ہے کہ اس محفل میں. ذکر میرا مجھ سے بہتر ہے کہ اس محفل میں ہے, تو ہمارا ذکر ہو رہا ہے تو وہ ذکر ہمارا ہم سے بہتر ہے. کہاں پر ہے؟ ارے اس محفل میں ہے جس محفل کو جو ہے, جس محفل سے اس دنیا بھر کی محفلوں کو کوئی نسبت نہیں. ہم خاص میں اس پر اس کا ذکر کریں, اور وہ اخلاق پر جو ہے ملائے اعلیٰ نے فرشتوں میں ہمارا میں نہیں کہتا, قرآن حدیث کہتی ہے, من ذکرنی فی ملئ ذکرتہ فی ملئ خیر من ملئہ, جو میرا ذکر کرے گا, جو مجھے یاد کرے گا, فی ملئ ایک مجمع میں, تو میں اس کے اس سے بہتر مجمع میں اس کو یاد کروں. بولو تو یہ کون سا مجمع بہتر ہے؟ یہ مجمع ہاتھ پر ہے, اور وہ مجمع اخلاق پر ہے, وہاں ہمارا ذکر ہو رہا ہے. اللہ اکبر. اور پھر کیسی نعمت! اللہ اکبر. ومن ذکرنی فی نفسہ ذکرتہ فی نفسی, اور جو لوگوں سے چھپ کر کے اپنے دل میں میرا ذکر کرے گا, تو میں اس کا ذکر کروں گا اپنے نفس میں, اپنی ذات میں. اللہ تبارک و تعالی تمہارے نفس سے پاک ہے, تمہارا نفس تو مجسم ہے, اور اللہ تبارک و تعالی کے لیے نفس ہے, ذات ہے, لیکن وہ مجسم نہیں ہے. وہ مجسم نہیں ہے. تمہاری ذات تو جو ہے یہ اس تن خاکی سے عبارت ہے, جس کے اندر یہ جروح جو ہے پیری ہوئی ہے, اور اس کا نفس اور اس کی ذات جو ہے کیسی ہے؟ ارے ایسی ہے, اللہ اکبر, چار خانے روزگار, انبیاء و رسل عظام ہے, اور ملائکہ مقربین, اور تمام خلق جو ہے اس کی ذات کی حقیقت کی گناہ نہیں ہے. سرکار عبد قرار بھی تو فرماتے ہیں, کون سرکار عبد قرار؟
اللہ اکبر کہ جو عالم کے لیے جو ہے سر چشمہ علوم ہے, جو علوم اولین و آخرین جو ہے وہ انہی سے جاری ہوئے اور انہی سے جاری ہوتے ہیں اور جاری ہوتے رہیں گے. وہ بھی فرماتے ہیں کہ لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک, اے اللہ میں تیری تعریف جیسا تعریف کا حق ہے نہیں کر سکتا, تو ویسا ہی ہے جیسا تو نے اپنے اوپر اپنی تعریف خود کی. اللہ اکبر. تو وہ کیسی کیا مطلب ہے؟ اس مطلب یہ ہے کہ جو چھپ کر کے یاد کرے گا میں اس کو وہ نعمتیں عطا فرماؤں گا, وہ برکتیں عطا فرماؤں گا اور میں اس کے اوپر وہ انعام و اکرام فرماؤں گا کہ اس کی خبر میرے سوا ہے پاکستان. تو معلوم ہوا اس سے کیا مرتبہ؟ ذاکران الہ کا مرتبہ معلوم ہوا کہ ان کے مرتبے وہ ہیں کہ ان کے مرتبے کی حقیقت جو ہے وہ اس خاک پر رہنے والے ہم تم نہیں, ہم تم جیسے کروڑوں جو ہے ان کی حقیقت کو ان کی عظمت کو پہنچ ہی نہیں سکتے. اسی لیے حدیث پاک میں آیا ہے کہ اولیائی تحت قبائی لا یعرفہم سوائی, میرے اولیاء جو ہے وہ میری چادر عظمت کے نیچے پھٹے ہوئے ہیں, لا یعرفہم سوائی, ان سے میرے سوا کوئی نہیں جانتا. اللہ اکبر. اور پھر یہ جو مرتبہ ان کو ملا کہ ذکر کرتے کرتے ایسے ہو گئے اور اتنے بلند ہو گئے اللہ اکبر کہ ان کی حقیقت وہ جو ہے وہ حالانکہ انسان ہیں لیکن انسانوں میں ایسے ممتاز ہوئے کہ کروڑوں ہم تم جیسے انسان جو ہے وہ ان کے مرتبے کو نہیں سمجھ سکتے. ایک ولی ہے اللہ اکبر کروڑوں پر بھاری ہے اور کروڑوں اس کے برابر نہیں ہو سکتے. یہ ملا کس کے فیض میں اور یہ مرتبہ کس کے فیض میں ملا, کس نے دلوایا؟ اللہ اکبر. ارے اسی نے دلوایا جس کے اوپر یہ قرآن اترا. کس پر اترا؟ محمد الرسول اللہ وسلم پر اترا. اللہ اکبر. تو جو اپنے غلاموں کو ایسا مرتبہ دلا دے کہ ان کی عظمت ان کی حقیقت جو ہے ہم تم جیسے کروڑوں نہ جان سکیں, تو پھر اس کی عظمتوں کا کیا عالم ہوگا؟ ان کی عظمت کو اس کی حقیقت کو کون جان سکتا ہے؟ تو میرے سرکار نے جو فرمایا وہ بے شک حق فرمایا اور ہمارا تمہارا جو ہے اس کے اوپر ایمان ہے. یا ابا بکر لم یعرفنی حقیقتا غیر ربی, اے ابو بکر میری حقیقت کو سوائے میرے رب سے کسی نے نہیں جانا. وہ ابو بکر تھے تو ان کو خاص کر کے فرمایا. تو اس حدیث سے جو ہے ابو بکر کی بھی فضیلت معلوم ہوئی, ابو بکر کی بھی فضیلت معلوم ہوئی. اللہ اکبر. نہیں جانا میری حقیقت کو اللہ اکبر. ارے اس عدم علم میں بھی جو ہے اس عدم علم میں اور حقیقت کو بھی تو تھے حضرت علی مرتضیٰ بھی تو تھے, تمام صحابہ کرام تھے, کسی کو مخاطب فرما لیتے اور اگر جو ہے تخصیص نہیں تھی تو سبھی کو مخاطب فرماتے کہ اے صحابہ یہ خاص ابو بکر کو خاص کیا کاہے کے لیے؟ کیا ابو بکر کا تمام صحابہ پر اور تمام امت پر جو ہے وہ مرتبہ خاص ہے کہ جس مرتبے کو کوئی امت نہیں ہو؟ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق. کیسے ہیں تمام انبیاء انبیاء کے بعد جو ہے تمام انسانوں میں بالتحقیق افضل ہیں اور ایسے افضل ہیں کہ جو انہیں افضل نہیں مانے وہ مسلمان ہی نہیں. اللہ اکبر. تو یہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا مرتبہ ہے کہ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے خاص رازداں ہیں اور ان کی نبوت کے خزانوں کے جو ہے خاص محرم ہیں اور خاص دین ہیں کہ ان کے مرتبے کو کوئی نہیں پہنچ سکتا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.